अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ टिप्स में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज का जो मेरा मौजू है वो शौक के हवाले से है, यानी कि सदमा लगना, दिल हौला पड़ जाना, दिल कमज़ोर पड़ जाना। तो इसकी जो डेफिनेशन है वो ये है कि सदमा जिस्म की वो हालत है जिसमें जिस्म के अहम काम जो हैं वो धीमे पड़ जाते हैं, यानी कि आपके दिमाग का काम जो है वो धीमा पड़ जाता है, आपका जो हार्ट है वो धीमा हो जाता है, यानी कि कमज़ोर हो जाता है, कम काम करता है, और हाथ पाँव आपके ढीले हो जाते हैं, पसीने आने लग जाते हैं, और इंसान जो है अपने आप को डूबता हुआ, गिरता हुआ और थका थका सा और बिल्कुल नाचार और लाचार महसूस करता है। तो उसको हम शौक कहते हैं, सदमा कहते हैं। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि बंदे को पता भी नहीं होता कि मैं कहाँ पे पड़ा हुआ हूँ। यकदम जब उस पर अटैक होता है शौक का, तो इंसान गिर जाता है और बेहोश हो जाता है। उसे पता भी नहीं होता कि मेरे साथ क्या हुआ है, और जो ऊपर वाले लोग हैं अगर कोई देख ले तो फिर वो संभालता है। बहरहाल ये शौक और एपिलेप्सी और दूसरे जो दौरे वगैरह पड़ते हैं, ये उनसे एक अलग बात है, अलग चीज़ है। ये शौक किसी को भी हो सकता है और इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं। इसकी वजूहात की तरफ आते हैं कि ये ऐसे होता क्यों है। एक तो वजह इसकी ये हो सकती है कि जिस्म से खून ज़्यादा बह जाए किसी सूरत में, तो उसमें ऐसे हो जाता है, बुरी तरह जलने की वजह से हो जाता है। जब ऊपर की जल्द जल जाती है तो उसके बाद फिर जिस्म से पानी जो है वो खारिज होना शुरू हो जाता है, और जो प्लाज्मा है वो ज़ाया हो जाता है, जिसकी वजह से जो है जिस्म अपने आप को नहीं संभाल पाता। शदीद ज़रब अगर लग जाए, चोटें शदीद आ जाए, इंसान गिर जाए, बाइक से गिर जाए, गाड़ी से गिर जाए, वैसे चोटें आ जाए, तो उस वजह से भी होता है। जिस्म में अगर पानी की कमी हो जाए, डिहाइड्रेशन हो जाए, तो फिर भी ऐसे होता है कि सदमा जो है जिस्म को शौक लगता है और बंदा बेहोश हो जाता है या बेहोश होने के करीब हो जाता है। किसी भी अचानक खबर के सुनने की वजह से भी इंसान जो है वो हवास बाख्ता हो जाता है, अपने हवास खो बैठता है। उसे यकदम इतना शौक लगता है, शौक पहुंचता है कि वो अपने आप को संभाल ही नहीं पाता, यानी कि उसका जो माइंड है, दिमाग है, वो उस चीज़ को कबूल करने के लिए तैयार ही नहीं होता और शौक में चला जाता है। इतना शदीद सदमा होता है। और इसके अलावा शदीद बीमारियों में ऐसा हो सकता है, शदीद दर्दों में ऐसा हो सकता है। तो इसकी ये मुख्तलिफ वजूहात है। अब इसकी अलामात की तरफ आते हैं कि कैसा महसूस होता है। तो पहली बात तो ये है कि मरीज़ जो है वो बेहोश हो जाता है, उसका रंग पीला पड़ जाता है, जिस्म से ऑक्सीजन की कमी होने लगती है, नब्ज़ सुस्त हो जाती है, ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, जिस्म ठंडा होने लगता है, और शदीद हालत में पेशेंट जो है, मरीज़ जो है वो राहिए मुल्क अदम यानी कि वफात भी पा सकता है। तो हमने अब देखना ये है कि इस हालत में क्या किया जाए। अगर कोई शख्स शौक की हालत में हो तो फ़ौरन सबसे पहले तो कोशिश करें कि वो हॉस्पिटल में आप उसको पहुंचाएं, क्योंकि जो चीज़ें, जो सहूलतें हॉस्पिटल में हैं वो आप घर पे या रास्ते में या कहीं भी उसको नहीं पहुंचा सकते। और अगर हॉस्पिटल थोड़ा दूर है या कुछ ऐसा है कि इमरजेंसी आपको कुछ करना पड़ रहा है, तो फिर आपने ये करना है कि उस बंदे को लिटा देना है। उसकी जो टांगे हैं वो आपने ऊपर रखनी है, यानी कि उठा देनी है। वो टांगों वाली जो साइड है वो ऊंची हो, चारपाई पे आप लिटाएं, टांगों वाली साइड ऊपर कर दें और सर वाली जो साइड है वो नीचे होनी चाहिए, ताकि टांगों से लेके पूरे जिस्म का जो ब्लड है, जो खून है, वो ज़्यादा मिकदार में उसके सर तक पहुँचे, उसके दिमाग को पहुँचे, ताकि उसके जो दिमाग के खलिए हैं, जो सेल्स हैं, वो डेड ना हो जाएं, वो मर ना जाएं। अगर दिमाग के खलिए एक दफ़ा डेड हो जाएं तो फिर दोबारा से उनका ठीक होना मुश्किल होता है, बल्कि वो ठीक नहीं होते। और अगर हॉस्पिटल में चले जाएं तो वहाँ पर जो डॉक्टर्स अपनी जिम्मेदारी अदा करते हैं वो तो फिर करते ही हैं। उनको ड्रिप लगा दी जाती है, ऑक्सीजन लगा दी जाती है, ताकि जिसम में ऑक्सीजन की कमी भी ना हो और पानी की कमी भी ना हो, और उसको जो लाजमी चीज़ें हैं वो उसको मिल जाए।
شاہ کی کیفیت میں اگر خون زیادہ بہہ گیا ہے تو پھر پیشنٹ کو بلڈ دینا بہت ضروری ہو جاتا ہے. ہیماسل وغیرہ لگائی جا سکتی ہے, اس کو جو ہے نا مینیٹول لگا دیتے ہیں تاکہ اس کے جو ہے نا کلاٹ بھی نہ بنے جسم کے اندر اور اس کو کچھ نہ کچھ مل بھی جائے, اور خون کی جو کمی ہے ہیماسل لگانے سے وہ بھی پوری ہو جائے. پلازما ٹائپ جو چیز ہے وہ ہیماسل سے پوری ہو جاتی ہے. اور اگر ایسے کرنے میں تاخیر ہو جائے, آپ لیٹ ہو گئے, تو پھر جو اس کی وینز ہیں وہ کولیپس کر جائیں گی, یعنی کہ آپس میں پچک جائیں گی, مل جائیں گی, جڑ جائیں گی. یعنی کہ جب یہ پچک جاتی ہیں, آپس میں چپک جاتی ہیں, تو یہ بہت خطرناک ہوتا ہے. پھر ان کو رواں کرنا, ان کو چلانا بہت مشکل ہوتا ہے, اور پیشنٹ جو ہے پھر اس کا اللہ یافت ہو جاتا ہے. اب آتے ہیں اس کے علاج کی طرف کہ آپ اس کا علاج کیسے کریں گے, اس کو کیا چاہیے. تو میں ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا گیا ہوں کہ جو چیزیں آپ کو سب سے پہلے چاہیے وہ ابتدائی طور پہ جو چیز بتائی ہے کہ لٹا دیا جائے, اور اس کو جو باقی چیزیں ہیں ڈرپس وغیرہ وہ لگا دی جائیں, آکسیجن مہیا کر دی جائے. فرسٹ ایڈ کے طور پہ ایلوپیتھک میں ڈاکٹر حضرات دے دیتے ہیں, سولو کاٹف دے دیتے ہیں, یا پھر کارٹیسون اور ڈیکسامیتھاسون, اور اس کی حالت کے مطابق اس کو دے دیں گے. بی پی لو ہے تو ظاہر ہے وہ ہائی اسٹیرائڈ ان کو دینا پڑے گا تاکہ اس کا بی پی جو ہے وہ سٹیبل ہو جائے. اور اگر پہلے سے ہائی ہے تو پھر ظاہر ہے اس سے وہ کچھ ہٹ کے کچھ ایسا دیں گے جس سے وہ اس کا بی پی جو ہے وہ لو ہو جائے. اگر جسم اس کا سرد ہو رہا ہے تو اس کو گرم کرنے کے لیے اس کا حل نکالا جائے گا. لیکن جو میں چیز آپ کے لیے تجویز کرنے جا رہا ہوں وہ میں ہومیوپیتھک میں آپ کے لیے تجویز کرنے جا رہا ہوں. یہ بھی ایک چیز ہے کہ پیشنٹ کو ہومیوپیتھک جو میڈیسن ہے وہ ملنا تھوڑا مشکل ہے. ایلوپیتھک تو ہر جگہ پہ اسٹور بنے ہوتے ہیں, وہاں سے آپ لے سکتے ہیں, اور ڈاکٹر حضرات بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں, اچھے ڈاکٹر بھی اور نارمل بھی, ہر کوئی اپنی کوشش تو پھر کرتا ہے. لیکن جو ہومیوپیتھک ہے یہ آپ اگر راستے میں کوئی اسٹور آ جائے آپ کے قریب ہے, یا آپ خود کرنا چاہتے ہیں, یا پھر فرسٹ ایڈ کے طور پہ رکھنا چاہتے ہیں, تو یہ میڈیسن آپ رکھ سکتے ہیں. ایک تو آپ نے کیمفر لے لینا کیو میں, 0 پاور میں کیمفر. اس دعا کے چند قطرے تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد آپ چینی میں ملا کے اس کے منہ میں ڈالتے جائیں, یا ویسے ہی ڈالتے جائیں. کیمفر جو ہے اس حالت میں جب پیشنٹ کو پسینے آئے ہوئے ہوں گے اور وہ اس کا دل ڈوب رہا ہوگا اور وہ اپنے آپ کو جاتا ہوا محسوس کرے گا, تو وہ اس کے لیے ڈھارس کا کام دے گا. کاربووچ بھی ایسے ہی ہے. کاربووچ 30 میں آپ دیں, یہ جان بچاتی ہے. ٹھنڈا سانس جو ہے جب ٹھنڈا ہو چکا ہو, رنگ پیلا پڑ چکا ہو, تو کاربووچ اس کو دی جا سکتی ہے. اگر چوٹیں آئی ہیں, جیسے یہ موٹر سائیکل سے گر جاتے ہیں یا کچھ اور چوٹیں آ جاتی ہیں, چاہے آپ نے ڈنڈے سوٹی کھا لیے ہیں, تو اس کے لیے بھی آپ کو آرنیکا چاہیے. آرنیکا 200 میں, یہ شاک سے آپ کو بچاتی ہے اور بےحد مفید دعا ہے. امریکہ میں کئی ڈاکٹر خیال کرتے ہیں کہ یہ جو آرنیکا ہے اس کو تو ایمبولینس کے اندر ہی پیشنٹ کو اس کی ڈوزیں دینی شروع کر دینی چاہیے. یعنی وہاں پہ اس کو اس حوالے سے بہت اعلیٰ مقام حاصل ہے. اور جو تیسری دوائی ہے وہ میں آپ کے لیے میں تجویز کرتا ہوں, وہ تھوڑی سی یہ ایمرجنسی میں تو اوپر والی 3 دعائیں ہوں گی نا, تو اس کے بعد والی پھر اگر خوب بلیڈنگ زیادہ ہے تو پھر آپ اس کو پورا کرنے کے لیے چائنا 30 میں دے سکتے ہیں, ایکونائٹ دے سکتے ہیں. اگر کسی ڈر خوف کی وجہ سے وہ بے ہوش ہو گیا ہے تو یہ چیزیں, یہ میں سلائڈ پہ لکھنے کی کوشش کروں گا, سلائڈ پہ لکھ دوں گا. تو یہ چیزیں آپ دیں گے تو انشاءاللہ آپ کا جو پیشنٹ ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. اور اگر آپ کے ساتھ کچھ ایسا ہو گیا ہے تو آپ خود سے بھی یہ میڈیسن لے سکتے ہیں اور اس کو پورا اپنے سسٹم کو اوکے کر سکتے ہیں, ٹھیک کر سکتے ہیں, اور صدمے سے بچا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ جو ہومیوپیتھ ہے یہ مرض کی دعا نہیں ہوتی, مریض کی دوائی ہوتی ہے. اگر آپ کمزور ہیں تو اس کے لیے آپ بلیڈنگ زیادہ ہو جانے کی وجہ سے مسئلہ آیا ہے تو آپ چائنا کو استعمال میں رکھیں, بار بار اس کی خوراک لیتے رہیں. چائنا آپ 200 میں لے لیں یا 30 میں لے لیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. 30 میں لیں گے تو 3 ٹائم کھائیں گے, 200 میں لیں گے تو 2 ٹائم کھائیں گے. تو ان چیزوں کو آپ استعمال کریں, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے گا, اور ایسی کسی بھی ناگہانی صورت میں اللہ تعالیٰ آپ کا مددگار ہوگا.
بہت بہت شکریہ، ان میڈیسن کو استعمال کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔